ماشاءاللہ نواب شاہ سے ہمارے اسلامی بھائی نے کال کی، ہم انہیں اپنے سلسلے میں مرحبا کہتے ہیں. ان کا سوال یہ تھا کہ جمعے کی دو رکعت فرض جو ادا کی جاتی ہے، اس میں نیت کیا ہوگی؟ یہ جمعے کی نیت کریں گے یا ظہر کی نیت کریں گے؟ جب جمعے کی نماز پڑھی جا رہی ہے، جمعے کا دن ہے اور جمعے کے شرائط جن جگہوں پہ پائے جا رہے ہیں اور وہاں پہ نماز جمعہ جب پڑھی جا رہی ہے، تو یاد رکھیے جن پہ جمعہ فرض ہوتا ہے وہ اب جمعے کے دن جمعے ہی کی نیت کریں گے، چاہے دو رکعت فرض ہو یا جو پہلے کی سنتیں یا بعد کی سنتیں یا دو سنتیں، وہ جو بھی نوافل تک جو پڑھے جائیں گے جمعے کے نماز کے تعلق سے، تو وہ سب کے سب جمعے کی نیت سے ہی پڑھے جائیں گے، اس میں ظہر کی نیت نہیں کریں گے.